अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, हदीस मुबारक है, उसका जो क्रक्स है उसको मैं अरबिक फ्रेज़ है उसका आपको बताऊंगा, बाद में उसकी ट्रांसलेट करता हूं और उसका हदीस का जो मफहूम है वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। हदीस मुबारक है, अल्लाह के नबी ने फरमाया अल मुस्लिमु कल जस्दिल वाहिद, कि मुसलमान एक जिस्म की मानिद है। आगे हदीस में आगे बढ़ते हैं तो अल्लाह के नबी कहते हैं कि अगर एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म उसकी तकलीफ महसूस करता है। तो मुसलमान भी आपस में इसी तरह हैं। लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि एक हिस्सा जो है वो जिस्म से अलग होने की कोशिश करे और उसको तकलीफ ना हो और वो कहे कि मैं अलग होकर अपने आप को महफूज रख पाऊंगा या सरवाइव कर पाऊंगा। दूसरी जानिब एक और हदीस है जिसमें कहा गया कि जो मुनाफिक है वो जहन्नम के सबसे निचले घड़े में होंगे। तो आज हम ऐसे दोस्त नमा दुश्मनों की बात करेंगे। जब इस्लाम की बात आती है तो वो दुश्मनों के साथ खड़े होते हैं, गैर इस्लामिक ताकतों के साथ खड़े होते हैं और मुसलमानों की सपोर्ट करते नज़र नहीं आते। तो फिर उन अहादीस के सच होने के ऊपर यकीन मज़ीद मजबूत हो जाता है और लगता है कि वो वक्त आ चुका है कि वो अहादीस जिनके बारे में जिनमें अल्लाह के नबी ने फरमाया था वैलुल लिल अरब, के अरबों के लिए हलाकत है, इसके ऊपर सहाबा की जानिब से हैरत का इजहार किया गया। और आज से तकरीबन 5 या 7 साल या 10 साल पहले आप चले जाएं और उस वक्त आप इन अहादीस को देखते तो आप भी थोड़ा सा हैरान होते, परेशान होते कि यार किस तरह से ऐसे लोग जो कि मुसलमानों की वहाँ पर ज़ियाफ़त करते हैं, मुसलमानों का वहाँ पर जो मक्का जाते हैं, मदीना जाते हैं, उस धरती पर लोग जाते हैं तो उनका इस्तकबाल करते हैं। तो ऐसे लोग किस तरह गलत हो सकते हैं, किस तरह इनके लिए अल्लाह के नबी इतने बड़े अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अभी का सऊदी अरब के जो हुक्मरान हैं, यूएई के जो हुक्मरान हैं, इनकी बात करें, वहाँ के जो लोग हैं ख़ास तौर पर अपार्ट फ्राम के वहाँ के रूलर जो हैं उनकी पॉलिसीज़ क्या हैं, लेकिन लोग अवाम भी रूलर्स की जो पॉलिसीज़ है उनको शेप करते हैं। तो वहाँ के जो लोग हैं वो भी इतना ज़्यादा इख्तिलाफ करते हमें नज़र नहीं आते। इसके ऊपर सऊदी अरब और यूएई ने जो पॉलिसीज़ अपनाई हैं इजराइल को तस्लीम करने की, अपने उन मुसलमान भाइयों के ख़िलाफ़ जाने की जिनके साथ खड़े होने का इन्होंने वादा किया था, दावा किया था और उनके अगेंस्ट वो जा रहे हैं। फ़लस्तीन के साथ खड़े होने के लिए, फ़लस्तीन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, फ़लस्तीन की आवाम के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ओआईसी तश्कील पाती है। लेकिन जिन्होंने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना था वो जो लीडर थे वही अब उनके खिलाफ जा रहे हैं। एक तरफ तो अरब ममालिक को इकट्ठा किया जा रहा है और वाज़े तौर पर ऐलान तो नहीं किया गया, लेकिन जो इक़दामात किए जा रहे हैं, जिस तरह के इक़दामात को सऊदी अरब सपोर्ट कर रहा है, तो इससे पहले भी हम कई मरतबा बात कर चुके हैं कि आने वाले वक्त में लाजमी सऊदी अरब जो है वो इजराइल को तस्लीम करने जा रहा है। दूसरी जानिब जो इक़दामात किए जा रहे हैं, एक तो इजराइल को तस्लीम किया, दूसरा मुसलमानों के खिलाफ ख़ास तौर पर इस्लामोफोबिया की एक जो लहर फ्रांस से उठी, तो उसमें जिस वक्त सारी मुस्लिम दुनिया सऊदी अरब की जानिब देख रही थी कि वो मुसलमानों को लीड करेंगे, कंडेम करेंगे, मजम्मत करेंगे इस तमाम तर इक़दाम की जो कि हुकूमती सतह पर इसको सपोर्ट किया जा रहा था, तो उसके ऊपर भी उनका रोल हमें काफ़ी जो है मुबहम नज़र आया और सख्त अल्फाज में कहें तो दोगलापन हमें वाज़े तौर पर हमें इनकी पॉलिसीज़ में नज़र आया। अब उसके नुकसानात क्या हैं, अब उसका जो कह लें कि मुकाफ़ाती अमल जो है उसका आगाज़ अभी से हो चुका है। एक तरफ तो मुश्किलात बढ़ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया था, इजराइल की जानिब से किया गया और सऊदी अरब बहुत ज़्यादा उनसे उम्मीदें लगाए बैठा था, ईरान के ऊपर पाबंदियों के हवाले से हो या दीगर ममालिक को प्रेशराइज़ करने के हवाले से हो, तो जो बाइडन के आने से अब जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था सऊदी अरब को, तो उसके साथ साथ अब मुसलमान की जानिब से भी काफ़ी ज़्यादा रद्द-ए-अमल देखने में आ रहा है। एक तरफ जो इक़दाम किया गया है कि जो इख्वानुल मुस्लिमीन एक तंजीम है जिसमें मोहम्मद मरसी जो सदर थे वो इस तंजीम से निकले। उन्होंने ये एक ऐसी तंजीम है जो कि मुसलमानों के भाईचारे की बात करती है और ख़ास तौर पर जो मुस्लिम जिस खित्ते में परेशान हैं, जहाँ पर मुश्किलात का शिकार है, उनकी बात करती है। तो इससे इजराइल को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है।
تو اسرائیل کے جو ان کا ایجنڈا ہے اس کے اوپر چلتے ہوئے سعودی عرب نے ایک قدم اور آگے بڑھایا ہے اور وہاں پر ان کی جانب سے اخوان المسلمین کو دہشت گرد تنظیم کے طور پر ڈکلیئر کیا گیا ہے، اور ان کی علماء کونسل ہے سعودی عرب کی، ان کی جانب سے اس کے اوپر باقاعدہ طور پر دستخط کیے گئے اور باقاعدہ طور پر اس کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اور آپ دیکھتے جائیں کہ کس طریقے سے یو اے کی جانب سے تو اعلانیہ طور پر تمام تر اقدامات کیے جا رہے ہیں، اسرائیل کے ساتھ معاملات کو بہتر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس کے اوپر معاہدے بھی کیے جا رہے ہیں، لیکن خاص طور پر سعودی عرب میں اس پر آپ دیکھیں گے کہ یہ مزید منافقانہ رول ان کا جو ہے آگے ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ وہ اقدامات جو علل اعلان یو اے کر رہا ہے وہی یہ تسلیم کیے بغیر وہ اقدامات اسرائیل کے حوالے سے کر رہے ہیں۔ اسرائیل کو جہاں جہاں مسئلہ ہو رہا ہے، دوسری جانب اگر حماس کی بات کریں تو قطر ان کو سپورٹ کرتا تھا، تو قطر کے اوپر بائیکاٹ کر کے ان کے اوپر پابندیاں لگائی گئیں۔ تو یہ تمام تر چیزوں میں سعودی عرب جو ہے اب واضح اور کھل کر سامنے آ رہا ہے اور اس میں اب ذلت کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک طرف ایران کا چیلنج ہے خطے میں، اس کی ڈومیننس کو یہ سمجھ نہیں پا رہے، اس کو سنبھال نہیں پا رہے اور اس کا سامنا نہیں کر پا رہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے لیے انہوں نے اتنی بڑی قیمت ادا کی ایران کے اوپر پابندیاں لگانے کے لیے کہ اسرائیل کو تسلیم کروانے کے حوالے سے سب ممالک کو یہ راضی کر رہے ہیں، اور دوسری جانب مطالبہ کیا گیا کہ ایران کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں، لیکن جو بائیڈن کے آنے سے کافی زیادہ مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب ایک سب سے بڑی جو پیش رفت آئی ہے، سب سے بڑا جو ایک سیٹ بیک آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے، اس میں یہ ہے کہ ایک ورلڈ وار 1 جو تھی جس میں خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہوتا ہے، تو اس کی یادگار کے طور پر ایسے کہہ لیں کہ اس کی جو اچھی میمریز ہیں ان کو یاد کرنے کے طور پر کرنے کے لیے جدہ میں ایک تقریب کا انعقاد کیا جاتا ہے، ایک پورا فنکشن رکھا جاتا ہے جس میں اب ممالک چیک کیجئے گا کون کون سے ممالک اس میں شامل ہیں۔ یو ایس کی ایمبیسی کے لوگ تھے وہاں پر، یو کے کی ایمبیسی کے لوگ تھے وہاں پر، فرانس کی ایمبیسی کے لوگ تھے، اور گریس، اٹلی، ان ممالک کے وہاں پر ایمبیسڈر موجود تھے کہ وہاں پر بم بلاسٹ ہوتا ہے۔ بم بلاسٹ ہوتا ہے، اگرچہ اس میں ہلاکت کوئی نہیں ہوتی، لیکن وہاں پر کچھ افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، اور اس سے آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے ایک نفرت پائی جاتی ہے، اور اس کا مقصد چیک کریں کہ سعودی عرب میں جدہ میں یہ تقریب اس کا انعقاد کیا جاتا ہے، سب ایمبیسڈر جو ہیں وہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں، اور اس میں اگر تھوڑا سا آپ پیچھے جائیں تو ورلڈ وار 1 وہ وقت تھا جب خلافت عثمانیہ کا زوال اس کا شروع ہوتا ہے، وہاں پر خلافت عثمانیہ ختم ہوتی ہے۔ تو انڈائریکٹلی کہہ لیں کہ مسلمانوں کا ایک وہ حکومت، ایک وہ سلطنت جو تقریباً 600 سال تک اس نے حکومت کی، اور ون آف دا لارجسٹ ان ہسٹری اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ وہ اتنی بڑی سلطنت تھی، تو اس کے دوسرے لفظوں میں کہہ لیں کہ ان کے اختتام، ان کے زوال کو سیلیبریٹ کیا جا رہا تھا۔ تو آف کورس مسلمانوں کی جانب سے اب اس کے اوپر کسی کے اوپر الزام تو نہیں لگا سکتے، لیکن یہ ہے کہ ایک ری ایکشن جو ہے وہ سامنے آنا تھا، اور وہ اقدامات جو سعودی عرب کی جانب سے کیے جا رہے تھے، اور اس کے اوپر کہا جا رہا تھا کہ شاید یہ ہوش کے ناخن لیں گے، اور اتنا سخت رد عمل آنے کے بعد یہ تھوڑا سا اپنے سٹیپس جو ہیں ان کو پیچھے کریں گے، لیکن لگتا ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی، اور آنے والے وقت میں ہم دیکھیں گے کہ مزید مسلم ورلڈ، مسلمان ممالک، اور خاص طور پر مسلمان جو ہیں ان کی جانب سے کافی سخت رد عمل دیکھنے کو ملے گا۔ سعودی عرب مزید آئزولیٹ ہوگا، سعودی عرب وہ جو لیڈر کا رول پلے کرنے کا خواہاں تھا اس سے پیچھے ہوتا جائے گا۔ G20 سمٹ کی بات کریں تو اس میں بھی منہ کی کھانی پڑی ہے، اور اس میں تقریباً 220 آرگنائزیشن جو پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں ان کی جانب سے دستخط کیے گئے، اور ان کے ساتھ تعلقات کے اس کے بائیکاٹ، اور ساتھ میں خاص طور پر اسلحے کی ترسیل کو بند کرنے کے حوالے سے اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے، اور انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں اس کے اوپر پابندیاں عائد کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ تو آنے والا وقت یہ ثابت کرے گا کہ سعودی عرب اپنے اقدامات کی وجہ سے ان
اقدامات کی وجہ سے جہاں پر اس کو مزید لیڈر کے طور پر سامنے آنا چاہیے تھا وہاں سے یہ ہمیں پیچھے جاتا نظر آیا، اور اس کی وجہ سے اب یہ ذلت کی طرف جائیں گے، یہ مسلمانوں سے دور ہوں گے، اور ان کو نہ یہ اس طرف جا سکیں گے، دوسری سائڈ پر کھڑے ہو سکیں گے، اور نہ ہی یہ مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، بلکہ مسلمان ان کو ایکسیپٹ ہی نہیں کریں گے۔ تو آنے والے وقت میں سعودی عرب ہمیں خاص طور پر مزید آئزولیٹ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آگے مسلم ورلڈ کو، مسلمانوں کو لیڈ کون کرے گا یہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن اس وقت جو ہے ہمیں تباہی نظر آ رہی ہے عربوں کے لیے۔ تو انشاءاللہ وقت آئے گا کہ جو اسلام کے اوپر، اسلام کے لیے، اللہ کے نبی کی حرمت کی پاسبانی کے لیے کھڑا نہیں ہو سکا، ان کے لیے ضلالت ہی لکھی گئی ہے، اور یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ انشاءاللہ جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے اس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں، اپنا فیڈ بیک لازمی دیجئے، اس ویڈیو کو شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔